अस्सलाम वालेकुम गाइस, मैं हूँ फाइस एंड वेलकम बैक टू माय न्यू वीडियो। सो गाइस, आज है ईद, तो आप सबको मेरी तरफ से ईद मुबारक। और गाइस, आज की वीडियो में मैं सिर्फ बात करूँगा कि रमज़ान मेरा कैसा गुजरा और मैंने इससे क्या सीखा वगैरह वगैरह। तो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले गाइस, जो है ना, रमज़ान में मेरा प्लान था कि ना मैं ना तरावियाँ पढ़ूँगा। मतलब कि तरावियाँ तो मुझे पता था कि मुझसे नहीं पढ़ी जानी, क्योंकि ये मुझे आते आते ही रात के 9-10, जॉब से आते आते ही रात के 9-10 बज जाते हैं। और तब तक तो तरावियाँ वैसी मतलब कि ख़त्म हो चुकी होती थी। तो मैं मतलब कि, लेकिन मेरा टारगेट था कि मैं बाकायदगी से बाजुबात नमाज़ तो पढ़ लूँ। मतलब कि काम से टाइम निकाल के जमात के साथ नमाज़ तो पढ़ लूँ। लेकिन फिर काम भी रमज़ान में ज़्यादा था, क्योंकि काम ही भी हमारा इसी तरह का ना, कपड़ों का काम है, दुपट्टे वगैरह बनाते हैं। तो आपको पता है रमज़ान में काम ज़्यादा हो जाता है, तो काम भी काफ़ी ज़्यादा था। तो इस वजह से जो है ना, वो इतना टाइम नहीं मिला। लेकिन नमाज़ अल्हम्दुलिल्लाह मैंने पूरी पढ़ ली। बाकी ये है कि रमज़ान में मुझे एक चीज़ सीखने को ये मिली कि हम जो है ना, हम किसी भी चीज़ को खुद कंट्रोल कर सकते हैं। हमारे अंदर ये ताकत होती है कंट्रोल करने की, चाहे वो भूख होती है या कोई भी गुनाह का ख्याल होता है। और कोई भी गुनाह का ख्याल हो, हम उसको खुद भी कंट्रोल कर सकते हैं, क्योंकि शैतान तो रमज़ान में कैद होता ही है। लेकिन फिर भी इंसान का नफ्स इंसान को जो है ना, वो बार बार कह रहा होता है कि ये करना है, ये करना है, ऐसे कर लेते हैं, ऐसे कर लेते हैं, ये गुनाह करते हैं। लेकिन फिर इंसान खुद को कंट्रोल करता है, क्योंकि उसको पता होता है कि उसका रोज़ा है और अल्लाह ताला उसको देख रहा है। और ये सारी चीज़ें जब इंसान के जहन में होती हैं, तो फिर इंसान जो है वो ख़ुद को कंट्रोल करता है। उसका गुनाह करने का दिल कर रहा होता है, लेकिन फिर भी वो नहीं करता। ठीक है, अबे यार कौन हो पड़ा रहा है। हाँ, तो मैं बात कर रहा था कि हम अपने आप को वैसे भी कंट्रोल कर सकते हैं, लेकिन अल्लाह ताला ने हमें फिर भी रमज़ान में थोड़ी मदद की है हमारी, कि शैतान को अल्लाह ने कैद कर दिया। तो उस ताकि हम जो है वो हमें रोज़े रखने में आसानी हो, क्योंकि शैतान जो है ना, वो वसवसे डालता रहता है इंसान को। और इंसान को जब वसवसे आते हैं ना, और कई दफ़ा वसवसे इतने ज़्यादा आने लग जाते हैं इंसान को कि इंसान से फिर कहते हैं यार छोड़ो यार इसको, इसमें तो वसवसे, इसमें तो ख्यालात ही अजीब व गरीब आ रहे हैं। जैसे कि अक्सर लोगों को नमाज में अजीब व गरीब ख्याल आते हैं। तो इंसान जो है वो नमाज़ पढ़ रहा होता है अल्लाह के करीब जाने के लिए, लेकिन ख्यालात भी ऐसे अजीब से आ रहे होते हैं कि इंसान मतलब कि उसको नॉर्मली सोच के भी जो है ना, वो अस्तगफिरुल्लाह कहने लग जाए, और वो ख्यालात आ भी नमाज के टाइम में होते हैं। तो फिर इंसान को जो है ना, वो अजीब सी चीज़ होने लग जाती है कि यार कैसा इंसान हूँ मैं, मुझे नमाज के टाइम भी ख्यालात आ रहे हैं। तो फिर इस वजह से जो है ना, वो एक डीमोटिवेशन सी हो जाती है। और यही चीज़ जो है शैतान चाहता है कि इंसान इबादत से डीमोटिवेट हो जाए, और इस वजह से ही वो जो है ना, वो अलग अलग हड़बे आजमाता रहता है इंसान पे। लेकिन अल्लाह ताला ने रमज़ान में इंसान को शैतान से तो महफूज रखा है, लेकिन अपने इंसान को फिर भी अपने नफ्स का मुकाबला तो करना ही पड़ता है। अपने आप को जो है वो मतलब कि अपने आप को चीज़ें, अपने आप को रफ्तारी से पहले खाने से रोकने के लिए, या फिर अपने आप को रमज़ान में गुनाह करने से रोकने के लिए जो है, फिर भी अपने नफ्स का मुकाबला तो करना ही पड़ता है। क्योंकि ये शैतान को जो है, शैतान का भी नफ्स ही था जिसने उसको शैतान बनाया, वरना मतलब कि वो भी एक जिन्नी था। वो भी पहले इबादत करता था, लेकिन उसके नफ्स ने उसको शैतान बनाया। तो नफ्स, वही नफ्स हमारे अंदर भी है, और हमने उसको कंट्रोल करना है। और फिर ही हम जो है ना, वो अपने आप को ज़्यादा काबिल कर सकेंगे। शैतान मतलब कि शैतान तो ऐसा लगता है कभी कभार कि एक बहाना सा ढूंढ लिया हमने कि शैतान ने कराया गुनाह, शैतान ने कराया, जैसे कि हमने बीच में कुछ किया ही नहीं है। जैसे कि हमें ये पता ही नहीं था कि ये हम गुनाह कर रहे हैं। ठीक है, मतलब कि कई दफ़ा इंसान से गलती हो जाती है। गलती एक अलग चीज़ होती है, लेकिन जब इंसान जानबूझ के करता है ना, कि ये उसको पता होता है कि ये चीज़ गलत है, लेकिन फिर भी वो कर रहा होता है, और बहाना एंड पे क्या डालता है कि ये शैतान की वजह से हुआ है, किया सारा खुद है, और एंड पे कह दिया कि ये शैतान ने करवाया। ठीक है, तो रमज़ान में मेरी काफ़ी चीज़ें ये भी पता चलती है कि ये शैतान तो भी कैद है, तो अगर मैं गुनाह करूँगा तो ये मैं खुद करूँगा। ठीक है, और अगर कोई बंदा गलती से कर भी लेता है, तो उसको ये तो पता होता है कम से कम कि ये शैतान ने निकला है, ये मैंने खुद किया। ठीक है, तो इससे ये भी बात पता चलती है कि ये शैतान जो है वो वसवसे डालता है, सिर्फ एक हमें गुनाह की तरफ बुलाता है, और हम जो है वो
اگر اس کو کنٹرول نہ کریں تو ہم جو ہے وہ گناہ کی طرف گرتے چلے جاتے ہیں، گناہ کی طرف چلے جاتے ہیں. تو اس وجہ سے بہتر یہی ہوتا ہے کہ اپنے آپ کو نہ کنٹرول کر کے رکھنا چاہیے. صحیح ہے. باقی بات کر رہا تھا کہ باقی میں اپنی روٹین کے بارے میں بات کر لوں، اور وہ یہ ہے کہ رمضان میں نے سوچا کہ میرا ریگولر اسلامک عربک لرننگ چیلنج کی نا ڈیلی ویڈیوز ڈالوں گا. اور ٹھیک ہے، ڈیلی ایک ایپیسوڈ ڈال دوں گا، ڈیلی ایک لیسن ChatGPT سے لے کے نا وہ اپلوڈ کر دوں گا. لیکن میرا جاب کا شیڈیول اتنا مطلب کہ بیزی ہو گیا، مجھے لگ نہیں رہا تھا کہ بیزی ہو جائے گا اتنا، لیکن اتنا بیزی ہو گیا کہ میں صبح کے 8-9 بجے جا کر رات کے 12 کبھی 1 بھی بج رہا تھا مجھے گھر پہنچتے. تو اس ٹائم تک ریکارڈنگ کرنا تو بہت مطلب کہ ایک امپاسبل سی بات تھی تقریباً. اور اس کے بعد پھر گھر آ کے جو ہے وہ افطاری میں بھی وہاں پہ تھوڑا بہت ہی کھایا ہوتا تھا، تو گھر آ کے بھی تھوڑا سا کھا لیا، پھر سو گئے، اور پھر سحری ٹائم پھر اٹھنا ہے، اور 4:30 بجے مطلب کہ 2-3 گھنٹے کی نیند لے کے پھر اٹھنا ہے، اور پھر جو ہے وہ سحری کر کے نماز وغیرہ پڑھ کے 5-6 بج جانا ہے سوتے، اور پھر 8-9 بجے اٹھ کے پھر چلے جانا ہے. تو اس طرح کی ٹائم روٹین کی وجہ سے نا میری مطلب کہ بیچ میں نے ویڈیوز بنانا بھی چھوڑ دی تھی. ٹھیک ہے، وہ ڈیلی عربک والی ویڈیوز تو چھوڑو، میں نے اپنی شارٹ ویڈیوز جو میں مطلب کہ ڈیلی بناتا تھا، لیکن رمضان میں وہ بھی نہیں بنائی. ابھی بھی میرے پاس جو ہے نا وہ 4-5 ویڈیو سے ریکارڈڈ پڑی ہیں. ریکارڈ کرنے میں تو 10-15 منٹ لگتے تھے، وہ تو مطلب کہ وہ تو میں نے کرتا گیا ساتھ، لیکن ایڈیٹنگ کرنے کا ٹائم نہیں مل رہا تھا. تو 4-5 ویڈیوز میرے پاس ریکارڈڈ پڑی ہیں، اس کو جو ہے نا ایک ویڈیو میں آج ڈال رہا ہوں وہ ایڈٹ کر کے. تو یہ بھی جو ہے نا مطلب کہ کافی عجیب سا سین ہو گیا. اور پھر میں اب چاہ رہا ہوں کہ اب میں نا اپنی تھوڑی کوالٹی کنٹینٹ کی بھی امپروو کروں، کیونکہ پہلے تو میں بس رینڈملی ڈال رہا تھا، کوئی مطلب کہ پہلے تو بس یہ تھا کہ بس ڈالنی ہے، ڈیلی ویڈیو ڈالنی ہے، جیسی بھی ڈالنی ہے. تو اس سے کوالٹی امپروو نہیں ہو رہی تھی، کنٹینٹ سیم تھا کافی زیادہ، اور کافی زیادہ کنٹینٹ عجیب سا ہی لگ رہا تھا، کیونکہ ایک چیز میں بار بار کری جا رہا ہوں، اور جب وہ چل نہیں رہی پھر بھی میں بار بار کری جا رہا ہوں. ٹھیک ہے، جیسے کہ میں جو ہے وہ ایک ہی پروسیس کو رپیٹ کری جا رہا ہوں، اور کوشش اور یہ چاہ رہا ہوں کہ اس سے کوئی الگ سا رزلٹ آ جائے. تو ایسا تو نہیں ہوتا تھا نارملی، کبھی تکا لگ جائے تو وہ الگ بات ہے، لیکن یہ ہے کہ ہمیں اپنے آپ کو امپروو کرنا بھی چاہیے. تو اس وجہ سے میں اب تھوڑا سا کوالٹی میں بھی کام کرنے کا سوچ رہا ہوں. میں نے ابھی اسی ویڈیو کی ریکارڈنگ کے لیے میں نے مائک لیا تھا. یہ مائک میرے پاس میں نے لیا ہوا تھا، لیکن مجھے ابھی استعمال نہیں کرنا آ رہا تھا. پچھلے آدھے گھنٹے سے میں یہ دیکھ رہا تھا مائک کیسے استعمال کرنا ہے. کبھی مائک نہیں کنیکٹ ہو رہا تھا، کبھی جو ہے وہ ایپ جو ہے وہ نہیں چل رہی تھی. مطلب کہ پہلے میں نے ایپ ڈاؤن لوڈ ہوئی تھی، پہلے میں نے اس کو استعمال کرنے کی کوشش کی، اس پہ جو ہے وہ ویڈیو نہیں بن رہی تھی. پہلے مجھے لگا اسپیس کا ایشو ہے، اور پھر میں نے اسپیس کم کر کے جو ہے وہ دوبارہ کیا، پھر بھی نہیں بن رہی تھی. پھر میں نے ایپ ڈیلیٹ کر کے نارمل کیمرہ سے ٹرائی کیا، پھر بھی جو ہے وہ پھر بھی ایشو آ رہا تھا. پھر میں نے دوبارہ ایپ ڈاؤن لوڈ کر کے ٹرائی کیا، پھر بھی نہیں ہو رہا تھا. تو مطلب کہ ہوا ہی نہیں. ایٹ دا اینڈ میں نے کہا میں کیا ہے 1-2 گھنٹے اسی پہ ٹائم یہی کرتا رہوں گا، اس سے اچھا میں نارملی جو ہے وہ جیسے میں ریکارڈ کرتا ہوں ویسے ہی ریکارڈ کر لوں. تو اب اس وجہ سے میں نے اب نارملی ویڈیو ریکارڈ کر لی ہے. باقی یہی تھی آج کی ویڈیو. امید ہے کہ آپ کو صرف پسند آئی ہوگی. باقی میں ملتا ہوں آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں. کوشش کروں گا کہ آئندہ سے تھوڑی اچھی ویڈیوز ڈالوں. میرا فوکس ہوگا کہ میں عربک لرننگ چیلنج کو کنٹینیو کر لوں. اس کو میں رمضان سے بنانا چاہتا تھا، لیکن وہ بنا نہیں، تو اب اس کو جو ہے وہ نارمل ڈیلی روٹین میں بھی ایڈ کر لیتے ہیں. عربک سیکھنا اچھی بات ہی ہے نا. اس کے علاوہ جاپنیز لرننگ اور انگلش لینگویج چیلنج، یہ 2-3 چیلنج تو چل ہی رہے ہیں. انہی کے مطلب کہ انہی کی جو ہے وہ ایک ایپیسوڈ بھی بناؤ تو ہفتے کی 3 ویڈیوز تو یہی ہیں. اس کے علاوہ کبھی جو ہے نا وہ میں نے جو فٹنس چیلنجز رکھے ہوئے ہیں، جیسے کہ ابھی جو ہے وہ 10-15 پش اپ کر رہا ہوں، تو مہینے بعد 2-3 مہینے میں نے ٹارگیٹ ہے کہ میں نے 60-70 پش اپ کرنے ہیں. تو وہ اس کے اوپر ایک پوری ویڈیو اس چیز کو پورا ڈاکومنٹ کر کے اس کے اوپر ایک ویڈیو ڈال دی. مطلب کہ ویڈیو ڈالنے سے جو ہے وہ صرف ایک موٹیویشن سی ہے کہ ایک بندے کو پتہ ہوتا ہے کہ میں نے یہ کرنے کے بعد ویڈیو ڈال لی ہے. ورنہ ویسے نہ بھی کرنا چاہ رہا ہوں، لیکن
ویڈیو ڈالنے کے لیے بس مطلب کہ کم سے کم تھوڑی بہت موٹیویشن مل جاتی ہے کہ ویڈیو ڈالنے کے لیے کرنا ہے. ٹھیک ہے. ایک تو مطلب کہ اپنے ذہن کو بس ایک یہ طرح ہے کہ لوگ دیکھیں گے تعریف کریں گے، چاہے بعد میں اس پہ ویوز آئے نہ آئے، لیکن یہ ہوتا ہے کہ جب ویڈیو اچھی بن جائے گی اس کے لیے چلو مطلب کہ تھوڑی محنت کر لے. تو اس کے علاوہ میں نے سوچا ہے کہ میں کوئی اسکلز جو ہے سیکھوں تو اس کے اوپر بھی ویڈیوز بناؤں. تو ٹھیک ہے. تو یہ چیزیں میں نے سوچا ہے کہ لانگ چینل پہ یہ ڈالوں، اور شارٹس چینل کے لیے بھی میں نے اسی طرح کا کنٹینٹ سوچا ہوا ہے. وہ میں جب ڈالوں گا تب آپ کو پتہ چل جائے گا کس طرح کا کنٹینٹ آ رہا ہے. ٹھیک ہے. باقی میں ملتا ہوں آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ. تھینکس فار واچنگ. اپنا خیال رکھیے گا اور اپنی عید اپنی فیملی کے ساتھ خوشیوں میں گزارنا. ٹھیک ہے. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ بھائی.